बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साल 2022 का इख्तिताम होने जा रहा है, तो दिल में ये ख्याल आया है कि इस साल अल्लाह ताला ने जो किताबें पढ़ने की तौफीक दी है, जिनसे कुछ फ़ायदा उठाया है, उनका कुछ तज़किरा हो, कुछ उन पर बात हो। शायद उससे लोगों का कुछ फ़ायदा भी हो। खुदा न ख़ास्ता मुझे अपने मुताले का रोब नहीं झाड़ना, लेकिन ये किताबें ऐसी हैं जिनसे मैंने फ़ायदा उठाया है, तो इनके तज़किरे से शायद दूसरों को भी फ़ायदा हो। मैं आज 4 किताबों की बात करूँगा कुरान करीम के हवाले से, जो इस साल मैंने पढ़ी हैं और जिनसे बहुत फ़ायदा उठाया है। उनमें जो पहली किताब है, वो है इमाम फ़राही के कुरआनी हवाशी के उन्वान से। मौलाना हमीदुद्दीन फ़राही के मुतालिक सब जानते हैं। कुरान करीम के साथ उनका जो ताल्लुक़ था, उलूमुल कुरान में जो उनकी कंट्रीब्यूशन है नज़्म कुरान के हवाले से बिलख़ुसूस और दीगर भी कई पहलुओं से, तो वो सबके इल्म में है। मौलाना फ़राही कुरान करीम के मुताले के वक़्त अगर साइड पे कुछ वो नोट लिखते थे, तो इस तरह के 3 नुस्खे थे। तो उनमें ज़्यादातर यूँ कहें कि उनकी कुछ आरा साइट पे नक़ल हुई हैं। तो उनसे ये किताब, ये जो उनके हवाशी के मुतरजिम हैं मौलाना उबैदुल्लाह फ़राही, उन्होंने ये इकट्ठे किए हैं। मौलाना उबैदुल्लाह फ़राही ने तर्जमा किया है, क्योंकि मौलाना फ़राही जो थे वो तो अरबी में लिखते थे। ज़्यादातर उनका काम अरबी में ही है। चंद एक चीज़ें उन्होंने उर्दू में लिखी हैं, लेकिन ज़्यादातर उनका काम अरबी में है। तो हवाशी भी उनके अरबी में थे। मौलाना उबैदुल्लाह फ़राही ने तर्जमा किया है और मौलाना अमानतुल्लाह इस्लाही ने उसकी तसहीह की है, उस पर नज़र षानी की है। पाकिस्तान से ये मौलाना अमीन अहसन इस्लाही साहब के जो शागिर्द थे, जनाब खालिद मसूद साहब, उनके साहिबजादे हसन आरिफ साहब ने इसको शाया किया है मजलिस मरकज़िया हिज़्बुल अंसार भेरा से। और मुझे उनने ही ये तोहफ़तन भेजी है। अल्लाह ताला उनको बेहतरीन अजर दे। मौलाना फ़राही के ये हवाशी गैर मज़बूत है। मौलाना फ़राही का बहुत सारा काम ऐसा है, कुछ उनके मुसव्वदात थे जो अधूरे थे, इस वजह से शाये नहीं हुए, और कुछ दीगर वजूहात की बिना पर। और फिर ज़्यादातर काम उनका अरबी में था। उसको ज़ाहिर है उर्दू में उसका तर्जुमा हो और आम लोगों के लिए, उर्दू ख़्वान तबके के लिए मुयस्सर हो, तो उसका फ़ायदा ही होगा। लेकिन ये हवाशी क्यों शाया नहीं हुए थे, मौलाना इस्लाही क्यों इस की इशाअत के हक़ में नहीं थे? तो मुतरजिम जनाब उबैदुल्लाह फ़राही ने इस पे लिखा है यहाँ कि हो सकता है कि बाज़ आरा इनमें ऐसी हों जिनसे उन्होंने बाद में रुजू किया हो, क्योंकि कोई बाकायदा तसनीफ़ तो है नहीं। इसी तरह ये भी हो सकता है कुछ तालीक़ात उन्होंने सिर्फ़ तनक़ीद के तौर पर लिखी हों। जो कुछ वहाँ लिखा है, क्या पता वो किसी मुफ़स्सिर की राय उन्होंने नोट की हो, शायद बाद में उस पर वो तहक़ीक़ करें या तनक़ीद करें। तो और भी कई पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं। तो इस वजह से मौलाना इस्लाही इनकी इशाअत के हक़ में नहीं थे। लेकिन क्यों अब जनाब उबैदुल्लाह फ़राही और दीगर अहबाब ने ये ज़रूरी समझा कि इनको शाया किया जाए, तो इसकी वज़ाहत करते हुए कहते हैं कि इन हवाशी में तफ़सीरी जवाहिर और हिकम का एक कीमती ज़ख़ीरा मौजूद है, जिससे अहले इल्म को महरूम रखना मुनासिब नहीं है। अलबत्ता एक कैवियट, एक तंबीह उन्होंने की है कि बहरहाल याद रखें कि ये मौलाना फ़राही की बाकायदा तसनीफ़ नहीं है। बहुत मुफ़ीद हवाशी हैं, और तदब्बुर कुरान का अगर आपने मुताला किया हो या कर रहे हों, तो उसके साथ-साथ अगर ये भी आपके सामने रहें, तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा दोनों का होगा, और आप दोनों के दरमियान ताल्लुक़ को भी देख लेंगे। मिसाल के तौर पर यहाँ तो नहीं, लेकिन जो नज़्म कुरान पर दलाइलुन निज़ाम के नाम से मौलाना फ़राही का रिसाला है, वहाँ उन्होंने वाज़ेह किया है, और बाज़ दीगर मकामात पर भी इशारात मौजूद हैं कि उनके नज़दीक कुरान करीम 9 अबवाब या 9 ग्रुप्स पर यूँ कहें कि मुश्तमिल है। सूरतों को उन्होंने इस तरह 9 ग्रुपों में तक़सीम किया है। मौलाना इस्लाही ने बाद में 7 ग्रुप्स का आइडिया दिया, क्योंकि जैसे नज़्म कुरान के इस तसव्वुर से जो लोग वाकिफ़ हैं, वो जानते हैं कि ये जो सूरतों के ग्रुप्स इन्होंने बनाए हुए हैं, तो इन ग्रुप्स में हर ग्रुप शुरू होता है 1 या 2 या ज़ायद मक्की सूरतों से, और फिर इख्तिताम मदनी सूरत या सूरतों पर होता है। तो बाज़ सूरतों पर मक्की और मदनी होने पर
مولانا اصلاحی اور مولانا فراہی کے درمیان اختلاف ہے۔ دیگر مفسرین کی عربی مکی مدنی کی تعیین میں ظاہر ہے ان کے ہاں بھی اختلاف پایا جاتا ہے، لیکن عام طور پر مفسرین کے ہاں جو مکی اور مدنی کی تقسیم پر اختلاف ہے وہ زیادہ تر روایات کی بنیاد پر ہوتا ہے اور بیرونی قرائن کی بنیاد پر ہوتا ہے۔ لیکن مولانا فراہی، مولانا اصلاحی تو سورت کے زمانے نزول کی تعیین کے لیے بھی بنیادی طور پر سورت کے اندر جو موضوعات زیر بحث آئے ہیں، جو لوگ مخاطبین ہیں، جو سورت کا عمومی ماحول ہے اس کو ذہن میں رکھتے ہیں، تو اس وجہ سے اندرونی قرائن پر ان کا جو اختلاف ہے وہ قابل غور ہے۔ تو بہرحال چونکہ مکی مدنی کا یہ اختلاف ان کے ہاں پایا جاتا ہے، تو اس وجہ سے مولانا فراہی نے سورتوں کو 9 گروپس میں تقسیم سمجھا، جبکہ مولانا اصلاحی نے اس کو 7 گروپس میں تقسیم سمجھا۔ اور ابتدا میں تو انہوں نے خیال ظاہر کیا تھا کہ شاید یہ جو سبع من المثانی کی ترکیب آئی ہے سورۃ الحجر میں، اس میں اسی طرف اشارہ ہو۔ مثانی وہ کہتے ہیں مثنا کی جمع ہے، دو دو، تو چونکہ صورتوں کے جوڑے ہوتے ہیں، دو دو صورتیں آپس میں مل کر مثنیٰ ایک دوسرے کی ہوتی ہیں، تو یہ مثانی ہو گئے۔ اور سبعن تو گویا یہ 7 گروپس کی طرف اشارہ ہے۔ ابتدا میں انہوں نے ایک خیال کے طور پر اس کا ذکر کیا تھا مولانا اصلاحی نے، بعد میں وہ اس پر یوں کہیں کہ ان کو اطمینان ہوا، شرح صدر ہوا، اور وہ اس کو قطعی انداز میں بیان کرنے لگے۔ اور اب ان کے جو شاگرد ہیں جناب جاوید غامدی صاحب، وہ تو اس کو یوں ہی بیان کرتے ہیں جیسے یہ 7 گروپس اور ان کے اندر صورتوں کے جوڑے جوڑے یہ منصوص ہو اس آیت کی روح سے، وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ۔ یہ بہت مفید کتاب ہے جیسے میں نے ذکر کیا، لیکن اس میں ایک مسئلہ مجھے نظر آیا ہے، شاید اگلے ایڈیشن میں اس کی طرف توجہ کی جائے کہ اس میں فہرست نہیں ہے۔ یہ بہت عجیب بات لگتی ہے کہ فہرست اس میں سے کہاں سے غائب ہو گئی، اور فہرست کی عدم موجودگی کی وجہ سے ظاہر ہے کسی مخصوص صورت کو اگر آپ تلاش کر رہے ہوں یا کسی مخصوص آیت کو تلاش کر رہے ہوں، ایک تو ہر آیت پر ظاہر حاشیہ موجود نہیں ہے، لیکن اگر آپ کسی مخصوص صورت کو تلاش کر رہے ہوں تو اس میں تھوڑی محنت کرنی پڑتی ہے، کچھ اتنی زیادہ محنت تو بہرحال نہیں ہے، لیکن اگر فہرست ہو تو اس کا فائدہ ہوگا۔ اچھا، جو دوسری کتاب ہے جس کا میں یہاں ذکر کرنا چاہتا ہوں، وہ انڈیا سے ہمارے دوست محی الدین غازی صاحب نے بھیجی ہے، اور اس کا عنوان ہے رہنمائے ترجمہ ترجمہ قرآن، یعنی قرآن کے ترجمے میں یہ مدد دیتی ہے، اور بنیادی طور پر یہ مولانا امانت اللہ اصلاحی صاحب کے افادات پر مبنی ہے۔ اور سچی بات یہ ہے کہ اس کتاب سے میں نے بہت زیادہ فائدہ اٹھایا ہے۔ یہ بہت ہی غور سے پڑھنے والی کتاب ہے، اور یوں کہیں کہ جن کو قرآن کریم پر غور کرنے کی توفیق اللہ نے دی ہے اور ترجمے پر وہ یعنی سوچتے ہیں، قرآن کے مفہوم پر غور کرنا چاہتے ہیں، تو یہ کتاب ایسی ہے کہ یہ ان کے سرہانے یا کم از کم ان کے مطالعے کی میز پر مستقل موجود رہنی چاہیے۔ اس میں بہت ہی دلچسپ عناوین ہیں اور بہت دلچسپ تفصیلات ہیں۔ اردو کے بہت مشہور مترجمین کا انہوں نے تذکرہ بھی کیا ہے، مختلف اصولوں کے تحت بیان کرتے ہوئے، مثال کے طور پر یہ بات کہ کبھی ضمیر غائب کا مرجع متعین کرنے میں غلطی ہو جاتی ہے، پھر اس کو مثالیں دیتے ہیں، اور پھر مولانا امانت اللہ اصلاحی نے وہاں جو رائے دی ہے اس کا ذکر کرتے ہیں۔ کبھی ان کی رائے مولانا امین حسن اصلاحی صاحب کے ساتھ موافق ہوتی ہے، کبھی نہیں ہوتی، لیکن جو اصول کی جس طرح وہ وضاحت کرتے ہیں وہ بہت دلچسپ چیز ہوتی ہے، اور کم و بیش ایسا ہوا ہے کہ مجھے ان کی رائے پر اطمینان نہیں ہوا ہے، زیادہ تر ان کی جو رائے ہے وہ دل کو لگی ہے۔ کہیں کہیں کچھ باتیں ایسی ہیں جن پر میں الگ سے شاید اللہ اگر توفیق دے تو لکھ سکوں، لیکن مختصر میں یہ ضرور ذکر کروں گا کہ یہ بہت ہی مفید کتاب ہے، اور قرآن اور علوم القرآن سے دلچسپی رکھنے والے اہل علم کے پاس اس کا ہونا ضروری ہے۔ یہ انڈیا سے اس کو شائع کیا ہے ہدایت پبلشرز اینڈ ڈسٹریبیوٹرز نے دلی میں، لیکن مجھے تو ظاہر انہوں نے تحفے کے طور پر بھیجی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے۔ پاکستان سے اس کی کتابی صورت میں اشاعت کے بارے میں مجھے علم نہیں ہے، لیکن قسطوار یہ کتاب شائع ہو رہی ہے پچھلے کئی سال سے، اس کے مختلف حصے، ماہنامہ الشریعہ
गुजरांवाला में शाया हो रहे हैं। अनकरीब शायद ये किताब वहाँ पूरी हो जाए तो उसके बाद शायद कहीं से इसकी मुस्तकिल किताबी सूरत में इशाअत का भी बंदोबस्त हो, मेरे इल्म में नहीं है। लेकिन अशरिया में किस्तवार कई सालों से इसकी इशाअत होती रही है मुख्तलिफ हिस्सों की। अच्छा, तीसरा ये तर्जमा है, और तर्जमे का उन्वान है ज़ुब्दतुल बयान, जो मौलाना सैयद फजलुर रहमान साहिब ने किया है, और उनके खलफुर रशीद जनाब सैयद अजीज़ुर रहमान साहब, अल्लाह ताला उनको जज़ाए खैर दे, उन्होंने ये मुझे तोहफ़तन ये तर्जमा इनायत किया था। और ये बहुत ही आसान और आम फहम और बहुत मुफीद तर्जमा है। और तर्जमा ऐसा है कि इसे आप बड़े आराम से, यानी अगर आप कुरान करीम की तिलावत कर रहे हों और खा आपको अरबी ना आती हो, और आप तिलावत करते हुए चूँकि हर आयत के नीचे वो तर्जमा लिखा हुआ है और वो उसके साथ साथ चलता रहता है, तो आयत पढ़ते हुए आप एक आयत पढ़ लें, फिर वो तर्जमा पढ़ लें, तो चूँकि बामुहावरा तर्जमा है, आसान है, मुश्किल अल्फाज इसमें ना होने के बराबर हैं, तो बहुत फ़ायदा उठा सकेंगे। कहीं कहीं उन्होंने बाज़ मुख्तसर नोट्स भी हवाशी में लिखे हैं, एक एक जुमले में, दो दो जुमले में उन्होंने मुख्तसर वजाहत कहीं कहीं की है। इब्तदाई 4-5 पारों तक तो तकरीबन हर सफ़े पर आपको दो दो तीन तीन चार चार लाइनों में कुछ हवाशी मिल जाते हैं। आगे फिर हवाशी की तादाद कम होती जाती है, और फिर बाज़ सूरतें या बाज़ पारे ऐसे हैं जहाँ आपको कोई हाशिया नहीं मिलता। वैसे इसमें नुकसान कोई नहीं है, तर्जमा ऐसा है कि उसको पढ़कर आप आराम से वो जो बुनियादी मफहूम है वो आपके लिए वाज़ेह हो जाता है। अगर आप तफसील में जाना चाहते हैं तो ज़ाहिर है तफासिर मौजूद हैं, दीगर कुतुब मौजूद हैं जिनसे आप फ़ायदा उठा सकते हैं। लेकिन अगर आप सिर्फ जो उमूमी और इब्तदाई नौइयत का कुरान करीम का फ़हम है वो हासिल करना चाहते हैं, तो ये तर्जमा उस सिलसिले में बहुत मुफीद है, आम फ़हम है, आसान है। और ये जो बात मैंने कही कि इब्तिदा में चंद हवाशी मिलते हैं तकरीबन हर सफ़े पर, फिर वो कम होते जाते हैं, शायद इसकी एक वजह ये भी हो कि इब्तिदा में कुछ चीज़ें वाज़ेह हो जाती हैं तो बाद में सिर्फ तर्जमा ही काफ़ी होता है। और ये वैसे उमूमन भी हमारे यहाँ जो तफसीरी रिवायत है उसमें कुछ ऐसा ही हुआ है। इब्तिदा में मुफस्सिरीन बहुत ज़ोर लगाते हैं, बहुत तफसील में जाते हैं, एक एक चीज़ तफसील से बयान करते हैं। और मिसाल के तौर पर इमाम राजी की तफसीर देख लीजिए, तफसीर कबीर 32 जिल्दों में है, तो उसमें जहाँ तक मुझे याद पड़ता है तो निसफ़ कुरान यूँ कहें, सूरह कहफ तक आप पहुँचते हैं कोई 20वीं जिल्द में, तो 20 जिल्दों में आधा कुरान, फिर बाकी आधा कुरान 12 जिल्दों में। उर्दू में देख लें तो मारिफुल कुरान जो मौलाना मुफ्ती शफी साहिब रहमहुल्लाह की किताब की तफसीर है या उनके तफसीरी दुरूस पर मबनी है, तो उसकी 5 जिल्दों में आप 15 पारे पढ़ लेते हैं और बाकी 15 पारे जो हैं तो वो 3 जिल्दों में है। अलबत्ता मौलाना मौदूदी और मौलाना इस्लाही रहमहुल्लाह, इन दोनों के यहाँ तरतीब कुछ इसके बरक्स नजर आती है कि मिसाल के तौर पर तदब्बुर कुरान में जो मेरे पास एडिशन है 9 जिल्दों वाला, 2001 में जो फारहान फाउंडेशन ने शाये किया था, तो उसमें जो निसफ़ कुरान है यूं कहें वो चौथे जिल्द में, यानी 3.5 या पौने 4 जिल्दों में आप निसफ़ कुरान तक पहुंच जाते हैं, और यूं कहें कि 5.25 या 5.5 जिल्दें जो हैं वो फिर बाकी निसफ़ कुरान के लिए हैं। मौलाना मौदूदी के यहाँ तो बहुत ही अजीब मालूम होता है कि जो पहली 2 जिल्दें हैं उनमें आप सूरह बनी इसराइल के इख्तिताम तक पहुंच जाते हैं, और उसके बाद जो 7 टोटल 7 जिल्दें हैं, तो बाकी 5 जिल्दों में निसफ़ कुरान है, यानी आधा कुरान 2 जिल्दों में, फिर आधा कुरान जो निसफ़ के बाद का है इख्तिताम तक, तो वो 5 जिल्दों में है। उसमें कहीं कहीं बहुत तफसीली हवाशी हैं, बहुत मुफीद हैं, जैसे सूरतुन नूर में मिसाल के तौर पर हद ज़िना के मुताल्लिक़, या सूरतुल हज की आयत जो जिसमें इसका ज़िक्र है नस्ख़ का, और जिसको बुनियाद बनाकर
بعض بدبختوں نے شیطانی آیات اور اس طرح کے افسانے گھڑے ہیں، وہاں جو مولانا مودودی نے تفصیلی حاشیہ لکھا ہے، حواشی لکھے ہیں، وہ بہت مفید ہیں، اور اس پر انشاءاللہ کسی اور وقت تفصیل سے گفتگو کریں گے۔ جو چوتھی کتاب میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا تھا وہ صوت القرآن کے نام سے ہے، عن حقائق القرآن، اور یہ ہمارے شاگرد رشید ہیں جناب نفیس احمد خان کیانی، جو میر پور یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں لاء ڈپارٹمنٹ میں لیکچرر ہیں۔ اسلامک یونیورسٹی سے انہوں نے LLB شرعی لاء LLM کیا ہے، اور یہ ان کے والد صاحب جناب محمد یونس خان نے ترجمہ کیا ہے، اور یہ بھی جیسے مولانا سید فضل الرحمان صاحب کا ترجمہ تھا اس طرح کا ترجمہ ہے، آسان ہے، مختصر ہے، عام فہم ہے۔ مختصر حواشی ہیں اس پہ، تقریباً ہر صفحے پر آپ کو مختصر حواشی نظر آتے ہیں۔ اور ہمارے میر پور کے دوست چونکہ انگلینڈ میں زیادہ تر پائے جاتے ہیں، اور نفیس کیانی بھی، ان کے والد صاحب کا بھی آنا جانا لگا رہتا ہے، تو ان کو وہاں کے مسائل کا بھی اندازہ ہے، اس وجہ سے آپ کو اس نوعیت کی کچھ چیزیں حواشی میں مل جاتی ہیں جو بڑی مفید ہوتی ہیں۔ مثال کے طور پر جہاں سورۃ المائدہ میں اہل کتاب کے ذبیحے کی حلت کا ذکر ہے، تو وہاں فرماتے ہیں کہ بشرطے کہ اس کا خون بہہ جائے تو ان کا ذبیحہ پھر حلال ہے۔ پھر کہتے ہیں کہ گویا ان کا مشینی ذبیحہ حلال نہیں ہے، کیونکہ اس میں خون نکلنے کی بنیادی شرط مفقود ہے، اور جدید ذبح خانوں میں جو ذبح کا طریقہ ہے اس میں سب پر اللہ تعالیٰ کا نام بھی نہیں لیا جا سکتا۔ یہ بہت اہم بات کی طرف انہوں نے اشارہ کیا، کیونکہ اگر وہ ہر ایک جانور پر بسم اللہ اللہ اکبر کہنے کی کوشش کریں تو کئی جانور سامنے سے بغیر ذبح ہوئے ہی گزر جاتے ہیں، لہٰذا چھری چلانے کے لیے جلدی میں اللہ تعالیٰ کا نام لیا ہی نہیں جا سکتا، تو اس طرح وہ حرام ہو جاتے ہیں۔ اہل کتاب کے ساتھ کھانے کی اجازت اسی حد تک ہے کہ کھانے میں کوئی حرام چیز شامل نہ ہو، اس حد تک اجازت دوسرے غیر مسلموں کے ساتھ کھانے میں بھی ہے، البتہ ان کا ذبیحہ کھانا جائز نہیں ہے۔ اچھا، پھر یہاں انہوں نے چونکہ اہل کتاب کی عورتوں کے ساتھ نکاح کا ذکر بھی اس آیت میں آیا ہے، تو اس پر بھی انہوں نے تبصرہ کیا ہے، اور یہ اس بات کی طرف تنبیہ بھی کی ہے کہ اس بات کا بھی خطرہ موجود رہے گا، اجازت اپنی جگہ، لیکن اس بات کا خطرہ موجود رہے گا کہ وہ عورت مرد کو پھنسا کر اپنے عقائد پر لے آئے۔ آیت میں اصل میں یہ فرمایا ہے نا، جہاں نکاح اہل کتاب کی عورتوں کے ساتھ نکاح کی اجازت کا ذکر ہے، تو آخر میں آیا ہے وَمَن يَكْفُرْ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ، تو اس پر انہوں نے حاشیے میں یہ لکھا ہے کہ یہ امکان ہے، یہ خطرہ ہے کہ وہ عورت مرد کو پھنسا کر اپنے عقائد پر لے آئے، اور اولاد تو اکثر ماں کے عقائد اپناتی ہے، جس سے ساری کمائی ضائع گئی۔ یہاں تک تو مجھے اتفاق ہے، لیکن جو اس سے آگے انہوں نے فرمایا ہے کہ آج کل صحیح العقیدہ اہل کتاب موجود نہیں ہے، لہٰذا ان سے نکاح کی گنجائش بھی نہیں نکلتی۔ اس پر بسط ادب و احترام مجھے عرض کرنے دیں کہ اس سے مجھے اختلاف ہے۔ ایک تو اس وجہ سے کہ اہل کتاب صحیح العقیدہ ہوں یا غیر صحیح العقیدہ، ہر صورت میں ہمارے نزدیک تو غیر مسلم ہیں، لیکن ان کے غیر مسلم ہونے کے باوجود ان کو ان کے ساتھ جب نکاح کی اجازت دے دی گئی تو وہ نکاح کی اجازت برقرار ہے۔ یہ کہنا کہ یہ آج کے اہل کتاب اس دور کے اہل کتاب کی طرح تو نہیں ہے، یہ بات کئی اور اہل علم نے بھی کہی ہے، لیکن یہ بہت عجیب بات اس لیے ہے کہ اس دور کے اہل کتاب نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں ان کا انکار کیا، تو وہ تو زیادہ کافر ہوئے، اور آج کے اہل کتاب تو ان کی بنسبت یوں کہیں نسبتاً عذر رکھتے ہیں، خواہ وہ عذر کفر کے لیے قابل قبول نہ ہو، لیکن بہرحال سزا میں تخفیف کی گنجائش تو ہو سکتی ہے، اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن وہ اہل کتاب تو ان کی بنسبت برے نکلے، کیونکہ وہ تو رسول کی موجودگی میں رسول کا انکار کر رہے تھے۔ اور دوسری بات یہ کہ وہ ہمارے ایک دوست تھے، وہ ایک LLM کے وائوا میں ہم نے ان کو بلایا تھا، تو اسی طرح کا ایشو اس LLM تھیسس میں ڈسکس ہو رہا تھا، تو وہ ریسرچر نے یہی بات لکھی تھی کہ آج کے اہل کتاب اس دور کے اہل کتاب کی طرح نہیں ہے، تو اس وجہ سے ان اہل کتاب کے ساتھ نکاح جائز نہیں ہے۔ تو وہ جو ایگزامینر تھے انہوں نے بڑا دلچسپ سوال کیا کہ اگر آج کے اہل کتاب اس دور کے اہل کتاب کی طرح نہیں ہے تو آج کے مسلمان اس دور کے مسلمانوں کی طرح کہاں ہیں؟
تو اگر وہ اچھے اہل کتاب تھے تو وہ اچھے مسلمان تھے، آج برے اہل کتاب ہے، آج برے مسلمان ہیں، تو تقریباً اسی لیول پر ہم کھڑے ہیں، ہماری آپس کی نسبت اسی طرح کی ہے۔ بہرحال اور بھی ان میں بہت مفید چیزیں ہیں، یہ امید ہے کہ یہ ساری جو کتب ہیں اور ان کے علاوہ بھی ان سے ہمارے دوستوں کو فائدہ ہوگا، اور شاید قرآن کریم کا جو اس کی خدمت کا جو فریضہ ہے امت اسی طرح مسلسل ادا کر رہی ہے اور کرتی رہے گی، تو یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ اس میں جس بندے نے بھی حصہ ڈالا ہے تو وہ بہت یوں کہیں مبارک ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کی کاوشیں قبول کرے۔ پھر انشاءاللہ ملتے ہیں تو چند اور کتابوں پر بھی بات کریں گے۔